बुलेटिन में खुशामदीद। और सबसे पहले बात होगी कराची से, जहां पर रेस लगाते अमीर ज़ादे ने फूड डिलीवरी बॉय को कुचल डाला। हादसे के जिम्मेदार नौजवान अस्पताल पहुंचने का बहाना बनाकर रफू चक्कर हो गए। राइडर फरहान को कुचलने वाला मारूफ असिस्टेंट कमिश्नर का भतीजा निकला। मुलजिम असगर अली भंगवार को प्रोटोकॉल में थाने लाया गया। पुलिस का कहना है लवाहिकीन कानूनी कार्रवाई नहीं चाहते। यह है डिफेंस का इलाका खयाबान इत्तेहाद, जहां रात के तकरीबन 1:45 बजे फूड डिलीवरी राइडर सड़क से नीचे बाइक पर खड़े होकर ऑर्डर का इंतजार कर रहा था। नौजवान फरहान को क्या मालूम था कि अगले ऑर्डर के नहीं मौत के इंतजार में खड़ा है। रेस लगाते अमीर ज़ादे की गाड़ी ने न सिर्फ सिग्नल तोड़ा बल्कि कल्लाबाजी खाती हुई सीधी बाइक से जा टकराई। फरहान जिंदगी की बाजी हार गया। लोगों ने ड्राइवर को रोका, लेकिन आनन फानन दूसरी गाड़ी मंगवाकर रफू चक्कर हो गया। ये बंदा है, इस बंदे ने मारा था। फरहान को कुचलने वाला ड्राइवर कराची के मारूफ असिस्टेंट कमिश्नर का भतीजा निकला। पुलिस ने मुलजिम असगर अली भंगवार को प्रोटोकॉल में थाने मुंतकिल किया। कई घंटे हिरासत भी छुपाए रखी। फूड राइडर फरहान का ताल्लुक ठट्ठा से था। पुलिस का कहना है लवाहिकीन कानूनी कार्रवाई नहीं चाहते। लाश लेकर आबाई इलाके चले गए। और कराची में सहरी के वक्त तेज रफ्तार टैंकर ने 2 मासूम कुचल दिए। नन्ही सायरा चचा के साथ जूस पीने जा रही थी कि जान से हाथ धो बैठी। दूसरे वाक़े में ऑयल टैंकर की टक्कर से 4 साल का वसीम जाँ बहक हो गया। कोरंगी क्रॉसिंग पुल के करीब सहरी के वक्त तेज रफ्तार ऑयल टैंकर ने मोटरसाइकिल को टक्कर मारी। चचा और छोटे भाई के साथ जूस पीने के लिए जाने वाली नन्ही सायरा मौके पर ही जाँ बहक हो गई। सायरा के चचा और 1 साला छोटे भाई को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। ऑयल टैंकर ड्राइवर को शहरियों ने पकड़कर पुलिस के हवाले किया। दूसरी जानिब कोरंगी 100 क्वार्टर के इलाके में वाटर टैंकर की टक्कर से 4 साल का वसीम जाँ बहक हो गया। पुलिस का कहना है वाटर टैंकर का ड्राइवर गाड़ी समेत फरार होने में कामयाब हो गया। कराची के मामलात पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो इन एक्शन। एक ही दिन में वजीर आला, सूबाई वजीर इत्तलात और कराची पुलिस चीफ से मुलाकात। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बिलावल भुट्टो को सूबे की इंतजामी और सियासी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। शर्जील मेमन ने सूबे में ट्रांसपोर्ट मंसूबों समेत महकमा इत्तलात की कारकर्दगी से आगाह किया। AIG आजाद खान ने चेयरमैन बिलावल भुट्टो को शहर में अमन व अमान की सूरत हाल से आगाह किया। कराची में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के लिए फंड्स दस्तयाब हैं। वजीर आला सिंध की कराची के तरक्याती मंसूबों के जायजा इजलास में गुफ्तगू। कहा कराची सूबे की मईशत का इंजन है। कराची की तरक्की दरअसल सिंध की तरक्की है। तरक्याती मंसूबों में ताखीर किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी। फंड्स दस्तयाब हैं। अब तवज्जो नताइज और आवाम को नजर आने वाली पेशरफ्त पर होनी चाहिए। अगले इजलास में हर मंसूबे की टाइमलाइन रिपोर्ट पेश की जाए। गवर्नर कामरान टेसूरी का इस्तीफा मांगने पर फारूक सत्तार का जवाबी वार। MQM पाकिस्तान के रहनुमा ने सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का इस्तीफा मांग लिया। फारूक सत्तार ने कहा पीपल्स पार्टी से MQM का एक ओहदा बर्दाश्त नहीं हो रहा। एक शख्स इन्हें खल रहा है। मर्दों की तरह मैदान में मुकाबला करो। पार्टी ने ये कहा था कि अगर सिंध में नून लीग गवर्नर नहीं लगाएगी तो पीपल्स पार्टी का लगाएगी। ये जो वादा था ये वजीर आजम साहब का था, नून लीग का था। अपना वादा पूरा करें या अपना गवर्नर लगाएं या पीपल्स पार्टी का लगाएंगे। अब अगर गवर्नर के इस्तीफे का मुतालबा होगा, MQM पाकिस्तान की तरफ से भी सदर मुमलिकत के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं। एक आदमी खल रहा, एक आईनी ओहदा बर्दाश्त नहीं हो रहा। MQM का गुल प्लाजा पे खड़े होने की सजा दी जा रही है। मुकाबला करो, मर्दों की तरह। जमात इस्लामी खामोश क्यों है? ऑपोजिशन लीडर तो मेयर में एक का मेयर दूसरे का ऑपोजिशन, दोनों ने मिलकर क्या कद्दू उखाड़ लिया, क्या कर लिया। पाक फजाइया ने 21 फरवरी को अफगानिस्तान के 3 सूबों में कार्रवाई की। 100 से ज्यादा दहशतगर्द हलाक और उनके ट्रेनिंग कैंप तबाह किए गए। वजीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा पाकिस्तान अब जनाजे नहीं उठाएगा, एक एक शहीद के खून का बदला लिया जाएगा। तलाई, बन्नू और बाजोड़ में हमलों के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। इन दहशतगर्दों की मौजूदगी की खुफिया इतलात पर अफगानिस्तान में कार्रवाई की गई। हमले सिर्फ दहशतगर्द पनागाहों और तरबियती कैंपों पर की गई। दहशतगर्द बच्चों और खवातीन को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं।
صرف جنازے اٹھانے کے لیے نہیں ہیں، ہم صرف جنازے پڑھنے کے لیے نہیں ہیں. پاکستان سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتا. کرلائی میں مسجد پہ حملہ ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ جو بنو اور باجوڑ میں خودکش حملے ہوئے، ان تمام کے تانے بانے جو ہیں وہ افغانستان میں. یہ فیصلہ کیا گیا کہ ایک فیصلہ کن جواب جو ہے افغانستان کو دیا جائے. 21 فروری کو ان کے 3 صوبوں میں نگرنار میں، پکتیا اور خوست میں ایئر فورس نے ایئر سٹرائکس کی. 100 سے زائد جو ان کے آپریشنل لیول کے الخوارج اور دہشت گرد تھے، ان کی ہلاکتوں کی اطلاع ہے. ان کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ کوئی سویلینز جو ہیں وہ ہٹ ہوئے ہیں یا وہاں پہ کوئی مساجد اور مدارس. ایسی قطعی طور پہ کوئی بات نہیں ہے. وہ صرف ان کی محفوظ پناہ گاہیں تھیں، تربیتی کیمپ تھے. بے حس لوگ ہیں، یہ اپنی فیملیز کے، اپنے بچوں کو یہ اپنے شیلڈ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. ایران سے کشیدگی. دنیا کا سب سے بڑا امریکی بحری بیڑا یو ایس ایس جیرالڈ آر فورڈ یونان کے جزیرے کریٹ کی سودابے بندرگاہ پہنچ گیا. بیڑے پر درجنوں جنگی طیارے موجود ہیں. امریکی بحری بیڑا ابراہم لنکن پہلے ہی مشرق وسطی میں موجود ہے. صدر ٹرمپ نے ایران کو جوہری تنازع حل کرنے کے لیے 10 سے 15 دن کی مہلت دی ہے. معاہدہ نہ ہونے کی صورت میں سنگین نتائج کی دھمکی دی ہے. ایران نے بھی خلیج فارس میں امریکی جہازوں کا مقابلہ کرنے کے لیے دفاعی نظام تیار کر لیا. میزائل، ڈرون اور آبدوزوں پر مشتمل جدید سسٹمز کی تنصیب مکمل کر دی. ایرانی مسلح افواج کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کی ہدایت کی گئی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف قطر کے 2 روزہ سرکاری دورے پر دوحہ پہنچ گئے ہیں. وہ لندن سے دوحہ پہنچے. ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا وزیر اعظم شہباز شریف دوحہ میں امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ملاقات کریں گے، جس میں باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا. بانی پی ٹی آئی کا ایسا علاج کیا جائے جس سے ان کے خاندان کو اطمینان ہو. درخواست ہے عدم اعتماد فاصلے ختم کریں. راجہ ناصر عباس کا سینٹ میں اظہار خیال. کہا ہم احتجاج کے لیے نکلے تو پارلیمنٹ کو تالے لگا دیے. پارلیمنٹ کو تالے لگانا کیا پارلیمان کی توہین نہیں؟ وزیر اعظم کی مشیر رانا ثنا بولے پارلیمنٹ ہاؤس کی طرف بڑھنے کی کوشش پر انتظامیہ نے اقدامات کیے. ایک شخص ضد پر کھڑا ہو، بات ماننے کو تیار نہ ہو تو اس کا کیا کریں؟ سیاستدان تو میثاق جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، کیا یہ شخص سامنے آیا؟ تحریک انصاف نے بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سرکاری رپورٹ مسترد کر دی. سینئر رہنما سلمان اکرم راجہ نے کہا بات بانگ سے آگے نکل گئی. جیسا علیمہ خانم نے کہا بانی کی جان کو درپیش خطرات پر سب کو تشویش ہے. سلمان اکرم راجہ نے سابق وزیر اعظم کا مکمل طبی معائنہ کروانے کا مطالبہ کیا. کہا گھر والوں اور ذاتی معالج کو اعتماد میں لے کر علاج کروایا جائے. ہم ہرگز کسی سرکاری رپورٹ پہ اعتبار نہیں کریں گے جب تک خان صاحب کی فیملی، ان کی بہنیں، ان کے ذاتی معالج موجود نہیں ہوتے، جب تک ان کا پوری طرح سے پورے جسم کا معائنہ نہیں ہوتا. آنکھ کی تکلیف کا تعلق کس چیز سے ہے، ان کو کیوں کوئی بیماری لاحق ہوئی ہے، اور جو عظمیٰ آپا نے بات کر دی ہے، خان صاحب کو جو تشویش ہے اپنی جان کے حوالے سے، ہمارے لیے سب سے اہم اب معاملہ ہے. بات آنکھ سے آگے بڑھ چکی ہے. یہ وہ موقع نہیں ہے کہ ہم کوئی لمبے مذاکرات کریں یا ہم کوئی بہت لمبی طویل تحریک چلائیں. ہمیں ضرورت ہے کہ خان صاحب علاج کے وہ مستحق ہے وہ فوراً ملیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے میت کو گھر پہنچانے کے لیے ایمبولینس سروس کی منظوری دے دی ہے. بڑے سرکاری اسپتالوں اور ہر تحصیل میں سرکاری وہیکل شروع کر دی گئی ہے اور اس کا پلان بھی طلب کر لیا. اجلاس میں پرائیویٹ ایمبولینس سروس کو بھی ریگولائز کرنے پر اتفاق کیا گیا. ہر تحصیل میں اسپتال سے گھر میت لے جانے کے لیے کم از کم ایک وین میسر ہوگی. مرحوم کے لواحقین 1122 پر کال کر کے یا اسپتال کاؤنٹر سے مفت وین سروس لے سکیں گے. گل پلازا کراچی میں آگ لگنے کے بعد 2 گھنٹے میں ریسکیو ورکر پہنچ جاتے تو بہت سے لوگ بچ جاتے. چھت سے راستہ بن سکتا تھا لیکن نہیں بنایا گیا. سانحے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی سماعت میں نئے سوال سامنے آ گئے. سماعت کے دوران صحافی اور مختلف محکموں کے حکام نے بریفنگ دی. ایس ایس پی سٹی عارف عزیز نے بتایا کہ 10:30 سے 32 پر آگ لگنے کی اطلاع ملی. ڈی وی آر بیسمنٹ والی ملی. آگ لگنے کے بعد کی صورتحال سی سی ٹی وی میں ہے. نظر آیا بیسمنٹ پہ لوگ بہت ریلیکس تھے. دھوئیں کی وجہ سے باہر نکلنا مشکل تھا. 17 میں سے 4 دروازے کھلے تھے. جوڈیشل کمیشن نے سوال کیا دروازے کھولنا یا بند کرنا کس کا استحقاق تھا؟ دروازے فوری کھلنے چاہیے تھے. ایس ایس جی سی حکام نے بتایا کہ پلازا میں گیس کے 4 کنیکشن تھے. 2 کمرشل، 1 صنعتی اور 1 گھریلو کنیکشن تھا. آگ لگی تو گیس کی لوڈ شیڈنگ جاری تھی. صحافی نے بتایا کہ آگ لگنے کے بعد جاپان سے ملنے والی ریسکیو وہیکل استعمال ہی نہیں کی گئی. سائٹ فائر اسٹیشن سے گاڑیاں نہیں بلوائی گئی. جوا ایپ کی پروموشن کا کیس.
عدالت نے ڈکی بھائی کو ریلیف دے دیا۔ لاہور کی عدالت نے ڈکی بھائی کو یوٹیوب پر ویڈیو اپلوڈ کرنے کی مشروط اجازت دے دی۔ جوڈیشل میجسٹریٹ نے فریز بینک اکاؤنٹس بھی بحال کر دیے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر NCCIA کے گواہوں کو طلب کر لیا۔ جوڈیشل میجسٹریٹ نے کہا آپ کی 27 ویڈیوز پر NCCIA کو اعتراض ہے، وہ ڈیلیٹ نہیں کریں گے۔ سماعت 11 مارچ تک ملتوی کر دی گئی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات جمعرات کو جنیوا میں ہوں گے۔ عمانی وزیر خارجہ نے تصدیق کی ہے کہ امریکہ ایران کے درمیان جوہری مذاکرات کا اگلا دور جمعرات کو جنیوا میں ہوگا۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کیا کہ خوشی ہے معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے مثبت پیش رفت ہوئی۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ ایران مذاکرات جنیوا کے عمانی سفارت خانے میں ہوں گے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آبائی نیوز۔